अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। मैं हूँ महताब हसन। बाय प्रोफेशन मैं एक टीचर हूँ, लेक्चरर हूँ। मेरा तालीम व तदरीस से वास्ता है। इंसानी ज़िंदगी परेशानियों, मुश्किलात, बीमारियों से भरी पड़ी है। उलमा का कहना है कि जब इंसान का ख़मीर तैयार हुआ तो वो 40 रोज़ तक पड़ा रहा। उस पर 39 दिनों तक गमों, परेशानियों, मसाइब और आलाम की बारिश बरसी। सिर्फ एक रोज़ पर खुशियों और मुसर्रतों का मीह बरसा। लिहाजा इस नुक्ता नज़र से देखा जाए तो इंसानी ज़िंदगी मुश्किलात से पुर है। बीमारियाँ, तकालीफ हर इंसान की ज़िंदगी में आते हैं। बाज़ औक़ात इन तकालीफ का सामना करते हुए इंसान बहुत परेशान होता है, उदास होता है, अफ़सरदा होता है। लेकिन ये अफ़सरदगी, ये उदासी वक़्ती होती है। वो उदासी उसकी चंद दिनों तक, हफ़्तों तक मुहीत है, तो ये डिप्रेशन की अलामत है। इंसान अफ़सरदा हो जाता है, किसी भी काम में उसका दिल नहीं लगता। वो काम कि जो पहले जिनमें उसकी दिलचस्पी थी, वो भी उसको जो है वो इंतहाई मुश्किल और जो है उसके लिए बेज़ारी का बायस बन जाते हैं। रोज़मर्रा के मामूलात मुतासर होना शुरू हो जाते हैं। इसके साथ साथ जो है वो इंसान जो है वो बेयकीनी का शिकार हो जाता है, नाउम्मीदी का शिकार भी हो जाता है और जिस्मानी कमज़ोरी और ज़हनी कमज़ोरी महसूस करता है। सर में दर्द रहने लगता है। इसके अलावा जो है वो नींद ख़राब हो जाती है, या तो नींद जो है वो कम हो जाती है या बहुत ज़्यादा बढ़ जाती है। इसके अलावा साथ-साथ जो है वो भूख में भी ख़राबी पैदा होती है। इंसान जो है वो खाना-पीना जो है वो आहिस्ता-आहिस्ता कम कर देता है या बाज़ दफ़ा बहुत ज़्यादा खाने लगता है, जिसकी वजह से इंसान का वज़न जो है वो कम होने लगता है या बाज़ औक़ात बहुत ज़्यादा बढ़ जाता है। ज़्यादातर अफ़राद में देखा गया है कि जो है वो इससे उम उम, हादसे के बाद से वो भूख कम हो जाती है, नींद कम हो जाती है, जिसकी वजह से जो है वो इंसान बेख़्वाबी का, बेसकूनी का, इज़्तिराब का शिकार रहता है और इंसान का वज़न भी कम हो जाता है। अच्छा, इसकी इंतहाई सूरत और अलामत ये है कि इंसान जो है वो इस उदासी में मुब्तला होकर बाज़ औक़ात बेयकीनी, नाउम्मीदी का शिकार हो जाता है। वो ख़ुद को कोसने लगता है, माज़ी के तजर्बात या वाक़यात को सोचते हुए जो है वो ख़ुद को मलामत करता है, ख़ुद को कमतर समझने लगता है। उसका जो है वो खुद एतमादी कम होने लगती है। इसके साथ-साथ लोगों से मेल-जोल कम कर देता है, लोगों से गुरेज़ करने लगता है और बाज़ औक़ात जो है वो उसको ये नाउम्मीदी और ये बेयकीनी जो है वो उसको ख़ुदकुशी की तरफ ले जाती है और वो सुसाइड के ख़यालात उसके ज़हन में आने लगते हैं और बाज़ लोग तो सुसाइड जो है वो अटेम्प्ट भी कर लेते हैं। लिहाजा ये इंतहाई जो है वो अलार्मिंग सिचुएशन है, जिसके बारे में इल्म होना और इससे जो है वो बचना और इससे निकलना जो है वो इंतहाई ज़रूरी है। इससे निकला जा सकता है, ये कोई लाइलाज या मुहलिक मर्ज़ नहीं है, इसको काबू किया जा सकता है, इससे आसानी से इंसान निकल सकता है। उसके लिए मुख्तलिफ़ जो है वो तरीक़ा इलाज मौजूद हैं। लेकिन हमारे यहाँ क्या है कि हमारे यहाँ इसको जो है वो तावीज़ गंडे से ताबीर कर दिया जाता है, या अगर फ़र्द कोई इस मर्ज़ में मुब्तला होता है तो उसको तनकीद का निशाना बनाया जाता है कि ये चिड़चिड़ा हो गया है, ये तो जो है वो ख़ुद को कोसने लगा है, ये तो लोगों पर जो है वो तनकीद करने लगा है, या फिर जो है वो बिल्कुल पता नहीं इसको क्या हो गया है। तो इस तरह के जो है वो हमारे यहाँ जो है वो अल्फ़ाज़ सुनने को मिलते हैं। लिहाजा ये जो है वो इंतहाई मायूब बात है और मायूस कुन रवैया है।
جس کی وجہ سے وہ فرد جو ہے وہ مزید الجھاؤ کا، مزید ذہنی بے چینی کا، اضطراب کا، ڈپریشن کا شکار ہو جاتا ہے۔ اب اس کی کچھ وجوہات ہوتی ہیں۔ بعض اوقات تو جو ہے وہ انسان کے ذہن میں جو ہے وہ کچھ کیمیکلز ہیں جن کی کمی کی وجہ سے یہ جو ہے وہ بیماری لاحق ہوتی ہے یا انسان اس کیفیت میں مبتلا ہوتا ہے۔ لیکن زیادہ تر اس کے جو اثرات، اس کی وجوہات ہوتی ہیں، اس میں جو ہے وہ اس کے انسانی جو ہے وہ زندگی کے کچھ واقعات یا حادثات ہوتے ہیں، انسانی معاملات ہوتے ہیں، جس میں جو ہے وہ کسی عزیز کا انتقال کر جانا، اور اس کے علاوہ جو ہے وہ خواتین کے معاملے میں اور جو ہے وہ طلاق ہو جانا، یا جو ہے وہ ازدواجی زندگی میں جو ہے وہ اضطراب، بے چینی کا پایا جانا، ازدواجی زندگی اور اس میں تعلقات کی خرابی، اس کے علاوہ نوکری کا ختم ہو جانا، امتحان میں جو ہے وہ ناکامی کا شکار ہو جانا، اور بعض اوقات کچھ جسمانی بیماریاں جیسے مہلک بیماریاں، کینسر، یا اس کے علاوہ جو ہے وہ دائمی بیماریاں، بلڈ پریشر، شوگر، اس کی وجہ سے بھی انسان جو ہے وہ ڈپریشن کا شکار ہو جاتا ہے۔ اس کے علاوہ جو ہے وہ شراب نوشی یا نشہ آور ادویات کی وجہ سے بھی انسان جو ہے وہ اس عارضے کا شکار ہو سکتا ہے۔ سامعین، یہ ایک جو ہے وہ قابل علاج مرض ہے، یہ کوئی اتنا مہلک اور خطرناک مرض نہیں ہے۔ کچھ تدابیر کے ذریعے اور مخصوص طریقہ علاج ہوتے ہیں جن کے ذریعے جو ہے وہ اس مرض پر قابو پایا جا سکتا ہے اور اس کا علاج ممکن ہے۔ سب سے پہلے یہ کہ اگر کسی فرد میں یہ علامات ظاہر ہوتی ہیں تو کچھ انسان اگر جانتا ہے علامات ظاہر ہوتی ہیں اور اس کو معلوم ہے کہ میں اس چیز کا شکار ہوں، ڈپریشن کے مرض میں مبتلا ہوں، تو لہٰذا وہ خود کوشش کر کے، اگر اس کی نوعیت کم ہے تو خود کوشش کر کے اس مرض سے نجات حاصل کر سکتا ہے۔ اس کے لیے کچھ تدابیر ضروری ہیں۔ وہ یہ کہ وہ ایسا کام کرے کہ جس میں اس کو جو ہے وہ مسرت اور خوشی محسوس ہو، یا اپنے احساسات، اپنے خیالات، اپنی پریشانیوں کا اظہار کسی قابل اعتماد فرد سے کرے، جس پر وہ اعتماد کرتا ہے، اس سے اپنی بات، اپنی پریشانی جو ہے وہ ہر طرح سے شیئر کرے، تاکہ جو ہے وہ اپنے جب بات کو، اپنی پریشانی کو شیئر کرے گا، جو ہے وہ اس طرح جو ہے اس کے دل کا بوجھ ہلکا ہو جائے گا، اس کا ذہنی تناؤ اور ذہنی اضطراب جو ہے وہ کم ہو جائے گا۔ کسی کو معلوم ہے کہ یہ جو علامات اس میں ظاہر ہوئی ہیں تو یہ ڈپریشن کی علامات ہیں، لہٰذا اس کے اہل خانہ جو ہے وہ اس میں معاون اور مددگار ثابت ہوتے ہیں، اس فرد کو جو ہے وہ اس مرض سے نکالنے میں۔ وہ اس کے ساتھ جو ہے وہ دوستانہ رویہ رکھیں، اس پر تنقید نہ کریں، اس کی بات کو سنیں، اس کی جو ہے وہ ہر ایک بات کو اہمیت دیں، اور اس کے ساتھ ساتھ جو ہے اس کے کھانے کا، اس کی خوراک کا جو ہے وہ خیال رکھیں، اس کی نیند کا خیال رکھیں۔ اس کے علاوہ اس کو کسی نہ کسی سرگرمی میں جو ہے وہ مصروف رکھیں۔ لہٰذا اس سے جو ہے وہ کافی حد تک جو ہے وہ اس مرض سے باہر نکلا جا سکتا ہے۔ اگر اس کی نوعیت بڑھ جاتی ہے، شدت اختیار کر جاتی ہے، اور انسان جو ہے وہ سوئسائڈ کی طرف جانے لگتا ہے، یا جو ہے وہ اس کا اظہار کرتا ہے، یا بالکل لوگوں سے لا تعلق ہو جاتا ہے، اور جو ہے وہ تدابیر اور جو ہے وہ کوششوں کے جو ہے وہ باوجود اس کیفیت میں مبتلا رہتا ہے، تو پھر یقیناً جو ہے یہ ایک جو ہے وہ الارمنگ کنڈیشن ہے، اور اس کو جو ہے وہ یعنی سائیکالوجسٹ کے پاس، سائیکیٹرسٹ کے پاس، یا ماہر نفسیات کے پاس لے جانا انتہائی ضروری ہے۔ اور اس کے لیے کوئی سائیکالوجسٹ جو ہوتے ہیں وہ زیادہ تر سائیکو تھراپی کا جو ہے وہ طریقہ کار اپناتے ہیں، جس میں بات چیت اور گفتگو کی جاتی ہے، اور اس کی وجوہات اور جو ہے وہ نوعیت معلوم کی جاتی ہے، اور پھر اس کے جو ہے وہ باتوں باتوں میں جو ہے وہ اس کا یعنی اس کو اس کیفیت سے نکالنے کی کوشش کی جاتی ہے۔ وہ ذہنی کیمیکلز کی کمی کی وجہ سے جو ہے وہ یہ مرض آتا ہے، تو پھر اس کے لیے کچھ جو ہے وہ ادویات ہوتی ہیں۔
جس کی یہ جو ہے وہ استعمال سے آہستہ آہستہ جو ہے انسان زندگی کی واپس روزمرہ معمولات کی طرف واپس آنا شروع ہو جاتا ہے. لہٰذا جو ہے وہ اگر کہیں بھی کسی بھی فرد میں یہ جو ہے وہ علامات ظاہر ہوں تو اس کا خیال کرے، اس کو سمجھنے کی کوشش کریں، بجائے اس کے کہ اس کو تنقید کا نشانہ بنایا جائے اور اس کو جو ہے وہ تعویذ کنڈے سے تعبیر کیا جائے. یہ زندگی خدا تعالیٰ کی نعمت ہے، خدا را اس نعمت کو ضائع ہونے سے بچائیں، اس کی قدر کریں، اپنا خیال کریں، اپنے پیاروں کا خیال کریں. ارشاد خداوندی ہے جس نے ایک انسان کی زندگی بچائی، گویا اس نے پوری انسانیت کی زندگی بچائی. اللہ تعالیٰ آپ کا حامی و ناصر ہو. شکریہ. ویڈیو اچھی لگے تو دوستوں کے ساتھ بھی شیئر کریں.